अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद। खुलासतुन नहव का चौथा सबक है। बहुत ही आसान किताब है और हर सबक में तमरीनात भी हैं, लिहाजा इस किताब में कोई दुश्वारी नहीं होना चाहिए। बहुत ही आसान किताब है। देखें, अब ये मुज़क्कर और मुअन्नस का बयान है। मुज़क्कर मुअन्नस वही मेल फीमेल। अब देखिए, कोई भी लफ्ज़ है मुज़क्कर है या मुअन्नस है, जैसे हमारे उर्दू ज़बान में भी होता है। कुछ अल्फाज मुज़क्कर होते हैं और कुछ अल्फाज मुअन्नस होते हैं। जैसे लड़का, लड़का आया, आया कह रहे हैं क्योंकि मुज़क्कर है। लड़की आई कहेंगे क्योंकि मुअन्नस है। अच्छा, जैसे छींक है, छींक मुअन्नस है, छींक आई हम कहते हैं। ऐसे ही जमाही भी मुअन्नस है, जमाही आई हम कहते हैं। अच्छा, लेकिन खून ये मुज़क्कर है, खून निकला, खून निकली नहीं कहते, खून निकला। तो ये मर्द औरत या नर मादा मेल फीमेल का मतलब ऐसा नहीं है कि बाहर में जो जोड़े होते हैं, जैसे बैल गाय है, ऊँट ऊँटनी है, कुत्ता और कुतिया है, ऐसे मतलब ये सबक में है, ऐसा नहीं। वो लफ्ज़ जो है वो उसको मुज़क्कर इस्तेमाल करना है या मुअन्नस इस्तेमाल करना है। जैसे उर्दू में हम खून निकला बोलते हैं। अब खून में तो मुज़क्कर मुअन्नस का कोई मसला नहीं है, खून खून है, उसमें क्या मेल फीमेल, लेकिन इस्तेमाल क्या करेंगे, खून निकला बोलेंगे या खून निकली बोलेंगे। तो खून मुज़क्कर है, उसको खून निकला बोलेंगे। तो ऐसे ही अरबी में भी होता है कि उसके साथ आप जो अल्फाज लाएंगे वो मुज़क्कर लाएंगे या मुअन्नस लाएंगे, तो उसके लिए कुछ अलामतें हैं, वो देखना है। देखिए, मुज़क्कर और मुअन्नस का बयान। जिस इस्म में तानीस की अलामत ना हो, यानी मुअन्नस की अलामत, उसे मुज़क्कर कहते हैं। देखिए, अरबी में कुछ अलामतें हैं लफ्ज़ के अंदर, वो मौजूद हैं तो वो लफ्ज़ मुअन्नस है, वो मौजूद नहीं है तो वो लफ्ज़ मुज़क्कर है। तो जिस इस्म में तानीस यानी मुअन्नस की अलामत ना हो उसे मुज़क्कर कहते हैं। जैसे ग़ुलामुन, इसमें कोई भी मुअन्नस की अलामत नहीं। अभी आगे बताएंगे मुअन्नस की अलामत क्या है। और जिस इस्म में तानीस की अलामत हो उसे मुअन्नस कहते हैं। जैसे इम्राअतुन, और दूसरा लफ्ज़ है ज़ुल्मतुन। इम्राअतुन माना औरत, ज़ुल्मतुन माना अंधेरा। अब देखिए अलामात क्या है तानीस की। तानीस की तीन अलामतें हैं। नंबर एक, गोलता, जैसे बक़ारतुन, इसमें ये जो ता है गोलता, ये किसी भी लफ्ज़ में हो तो इसका मतलब ये है कि वो लफ्ज़ मुअन्नस है। बक़ारतुन इसका माना होता है गाय। दूसरी अलामत है अलिफ़ मक़सूरा, बुशरा। अलिफ़ मक़सूरा क्या है अभी बता रहे हैं, देखिए। नंबर तीन, अलिफ़ ममदूदा, सफ़राउ, ये भी मुअन्नस है। अब ये गोलता तो आप समझ गए, ये गोलता हा होती है, उसके ऊपर दो नुक्ते होते हैं, उसी को गोलता बोलते हैं। एक लंबी ता होती है, ऐसे लंबे लिखते हैं। ये अलिफ़ मक़सूरा और अलिफ़ ममदूदा क्या है, देखिए। इस्म के आखिर में जिस अलिफ़ के बाद हमज़ा ना हो उसे अलिफ़ मक़सूरा, और जिस अलिफ़ के बाद हमज़ा हो उसे अलिफ़ ममदूदा कहते हैं। जैसे सुग़रा, हमराउ। सुग़रा, यहाँ देखिए खड़ी ज़बर है। अब खड़ी ज़बर है इसका मतलब यहाँ पर अलिफ़ है, रा, अलिफ़ ज़बर रा है, ये उसी को मुख्तसर में यहाँ पर खड़ी ज़बर लिख दिए हैं। देखिए, रा अलिफ़ ज़बर रा हो गया, अलिफ़ है यहाँ पर मगर उसके बाद हमज़ा नहीं है। तो वही इस्म के आखिर में जिस अलिफ़ के बाद हमज़ा ना हो उसे अलिफ़ मक़सूरा कहते हैं। और यहाँ देखिए हम रा ओ, यहाँ पर रा देखिए, यहाँ पर ये अलिफ़ है और उसके बाद हमज़ा है, तो इसको अलिफ़ ममदूदा। तो यहाँ पर आप धोखा मत खाइए, ये खड़ी ज़बर और या आपको नज़र आ रही है, ये या पर मत जाइए, या सिर्फ लिखी हुई है, लेकिन ये जो खड़ी ज़बर है इसका मतलब ये होता है कि रा पर जो ये खड़ी ज़बर है इसके बाद अलिफ़ होता है। जहाँ खड़ा ज़बर है वहाँ पर अलिफ़ होता है, जहाँ खड़ी ज़ेर है वहाँ पर या होती है, और जहाँ उल्टा पेश हो वहाँ वाव होता है। तो यहाँ अलिफ़ है लिखा हुआ अगरचे ना हो,
اس الف کے بعد حمزہ نہیں ہے، ایسے ہی یہاں بشرا میں بھی آپ دیکھ لیجئے، اور یہاں صفراؤ میں دیکھیے الف ہے، آخر میں الف کے بعد حمزہ ہے، تو آخر میں الف اور حمزہ ہو تو یہ الف ممدودہ، اور حمزہ نہ ہو صرف الف ہو تو الف مقصورہ، اور یہ مؤنث کی علامت ہے۔ یہ تین باتیں یاد رکھیے۔ مؤنث کی اقسام، مؤنث کی دو قسمیں ہیں، نمبر ایک مؤنث حقیقی، نمبر دو مؤنث لفظی۔ مؤنث حقیقی کیا ہے؟ یعنی یہ جو باہر میں، یعنی خارج میں، حقیقت میں وہ میل فیمیل کا معاملہ ہے، یعنی مرد عورت مذکر مؤنث، جیسے کوئی بھی جوڑا ہے باہر، جیسے انسانوں میں ہے مرد عورت ہے، جانوروں میں بکرا بکری، کتا کوتیا، گھوڑا گھوڑی، گدھا گدھی، ایسے دو موجود ہوتے ہیں میل فیمیل مذکر مؤنث، ان کو مؤنث حقیقی کہتے ہیں۔ اور ایسا باہر کچھ نہیں ہوتا، وہ لفظ میں ہی ہوتا ہے تو اس کو مؤنث لفظی کہتے ہیں۔ جیسے دیکھیے، جس مؤنث کے مقابل نر جاندار ہو اسے مؤنث حقیقی کہتے ہیں، جیسے مرأۃ عورت، اب یہ عورت کے مقابل مرد بھی پایا جاتا ہے باہر دنیا میں، تو اس لیے اس کو مؤنث حقیقی کہتے ہیں۔ اور جس مؤنث کے مقابل نر جاندار نہ ہو اسے مؤنث لفظی کہتے ہیں۔ جیسے دیکھیے ورقۃ، اس کا معنی ہوتا ہے پتا، ورقۃ یہ گولتا ہے اس میں، اس لیے یہ لفظ مؤنث ہے۔ لیکن خارج میں جس چیز کو یہ کہتے ہیں جیسے پتا، اب اس میں تو مذکر مؤنث کا کوئی معاملہ میل فیمیل کا نہیں ہے، اس لیے اس کو مؤنث لفظی کہیں گے، یعنی یہ صرف لفظ مؤنث ہے، خارج میں کوئی مؤنث چیز نہیں ہوتی ہے، تو مؤنث حقیقی، مؤنث لفظی۔ اچھا، قواعد و فوائد دیکھیے، جو اسماء مؤنث کے لیے استعمال ہوں وہ مؤنث ہوتے ہیں۔ جیسے دیکھیے کوئی لفظ ہے اس میں کوئی علامت نہیں ہے مؤنث کی، گولتا بھی نہیں ہے، الف ممدودہ بھی نہیں ہے، الف مقصورہ بھی نہیں ہے، لیکن وہ لفظ بولا جاتا ہے مادہ ہی کے لیے، یعنی فیمیل کے لیے ہی بولا جاتا ہے، عورت کے لیے ہی بولا جاتا ہے، مادہ کے لیے ہی بولا جاتا ہے، تو اس کو بھی مؤنث ہوتا ہے اگرچہ اس میں کوئی علامت نہ ہو۔ جیسے دیکھیے امن، اس میں نہ گولتا ہے، نہ اس میں الف ممدودہ ہے، نہ الف، لیکن امن کا معنی ہوتا ہے ماں، ظاہر سی بات ہے ماں مؤنث ہی کو کہیں گے، کسی مرد کو تو کہیں گے نہیں، کسی نر کو تو کہیں گے نہیں، مادہ کو ہی کہیں گے، تو یہ لفظ ہے مؤنث۔ اختن بہن، بنتن بیٹی، زینبو عورت کا نام ہوتا ہے، مریم یہ بھی عورت کا نام ہوتا ہے۔ تو دیکھیے جو اسماء مؤنث کے لیے استعمال ہوں وہ مؤنث ہوتے ہیں، اس میں اب علامت ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ مؤنث ہیں بس۔ نمبر دو دیکھیے، بعض اسماء میں لفظاً تانیث کی علامت نہیں ہوتی مگر وہ مؤنث ہوتے ہیں۔ دیکھیے بعض اسماء ایسے ہیں جس میں لفظ میں مؤنث کی کوئی علامت نہیں ہے لیکن وہ ہوتے ہیں مؤنث، جیسے، اور ایسا بھی نہیں کہ باہر کوئی وہ فیمیل کے لیے وہ لفظ ہے، ایسا بھی نہیں ہوتا۔ ارضن زمین، اب یہ دیکھیے ارضن، اس کے اندر بھی کوئی علامت ہم کو نظر نہیں آ رہی ہے، اور باہر بھی کوئی ایسا نہیں کہ زمین کوئی مرد عورت کا مسئلہ زمین کے ساتھ ہے، ایک ہی چیز ہے وہ، مرد عورت کا وہاں کچھ بھی نہیں ہے، مگر یہ لفظ مؤنث ہے۔ ایسے ہی شمسن، اس کا معنی ہوتا ہے سورج، یہ بھی مؤنث ہے۔ دارن، اس کا معنی ہوتا ہے گھر، یہ بھی مؤنث ہے، اس میں کوئی مؤنث کی علامت نہیں ہے، باہر بھی گھر میں بھی کوئی مذکر گھر، مؤنث گھر، نر مادہ میل فیمیل کچھ ہوتا نہیں گھروں میں، گھر گھر ہے لیکن پھر بھی یہ مؤنث ہے۔ نارن آگ، یہ بھی مؤنث ہے۔ تو اس طرح کے اسماء کو مؤنث سماعی کہتے ہیں، یعنی عربوں سے عربی زبان جن کی ہے ان کے جو دیوان ہمارے سامنے ہیں، ان کی شاعری جو ہمارے سامنے ہیں، ان کی معتبر کتابیں جو نثر ہمارے سامنے ہیں، نثر ہو چاہے نظم ہو، اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ان الفاظ کو مؤنث ہی استعمال کیا گیا ہے۔ تو اب اگرچہ باہر کسی مؤنث کے لیے لفظ نہیں بولا جاتا اور نہ ہی ہم کو اس میں کوئی علامت مل رہی ہے، لیکن ہم پھر بھی اس کو مؤنث استعمال کریں گے کیونکہ عرب اس کو مؤنث ہی استعمال کرتے ہیں۔ نمبر 3 دیکھیں، بعض اسماء مذکر اور مؤنث دونوں طرح استعمال ہوتے ہیں۔ سبیل، طریق، حال، اس کو مذکر مؤنث جیسے بھی آپ استعمال کریں درست ہے۔ نمبر 4، جو اسم مذکر کا نام ہو یا صرف مذکر کے لیے بولا جاتا ہو وہ مذکر کہلائے گا اگرچہ اس میں تا ہو۔ دیکھیے گول تا ہوتے ہوئے بھی اس کو مذکر کہیں، جیسے طلحتو، یہ طلحتو جو ہے یہ طلحہ مرد کا ہی نام ہوتا ہے، عورت کا نام طلحہ نہیں ہوتا،
تو اس میں گولتا ہے لیکن پھر بھی یہ مذکر ہے کیونکہ یہ مرد کے لیے خاص ہے یہ لفظ، اس لیے جیسے اوپر گزرا تھا جو لفظ عورت کے لیے خاص ہے اس میں مؤنث کی علامت نہ بھی ہو پھر بھی وہ لفظ مؤنث ہے، ویسے ہی یہاں پر جو لفظ مذکر کے لیے خاص ہو اگرچہ اس میں مؤنث کی علامت ہو پھر بھی وہ لفظ مذکر ہی ہوتا ہے۔ خلیفتن اس میں گولتا ہے لیکن خلیفہ جو بھی ہوگا مرد ہی ہوگا، عورت تو خلیفہ ہو نہیں سکتی اسلامی اعتبار سے، اس لیے خلیفہ کا لفظ مذکر ہی کے لیے خاص ہو کر رہ گیا، اس لیے گولتا ہونے کے باوجود بھی یہ مؤنث نہیں بن سکا، مذکر ہی ہے۔ یہ سبق ہو گیا، اب اس کی تمرین آپ حل کر لیں۔